امیر المؤمنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، ہر شخص کو اس کی اچھی یا بری نیت کے مطابق اچھا یا برا بدلہ ملے گا، بس جس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہوگی اس کی ہجرت انہی کی طرف سمجھی جائے گی، اور جس نے دنیا حاصل کرنے کے لیے یا کسی عورت سے نکاح کی غرض سے ہجرت کی تو اس کی ہجرت انہی مقاصد کے لیے ہوگی۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اعمال یعنی نیتوں کی بہت بڑی اہمیت ہے، اور ہماری بھی نیت یہاں ہونی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن کو سمجھنے اور اس کے بعد میں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اب ہم آتے ہیں اسپوکن عربک کی طرف۔ اسپوکن عربک میں ہم شروع کر رہے ہیں سب سے کامن جملے کی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ ورحمت اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام یعنی سلامتی ہو، السلام کا مطلب سلامتی ہو، علیکم، علیکم یعنی تم پر، تم سب پر، علی یعنی پر، کم تم سب پر، علیکم تم سب پر، ورحمت اللہ رحمہ اردو میں لفظ ہے، رحمت اللہ، اللہ رحمت اللہ، اللہ کی رحمت ہو، سلامتی ہو تم پر اور اللہ کی رحمت ہو۔ چلیے اب آپ، میں نے سمجھا دیا، اب آپ ترجمہ کریں گے، میں پوچھوں گا لفظ السلام، السلام کا مطلب سلامتی ہو، علیکم تم پر، ورحمت اللہ اور اللہ کی رحمت ہو، سلامتی ہو تم پر اور اللہ کی رحمت ہو، یہ جو ہے اس کا مطلب ہو، یہ اسپوکن عربک ہوا۔ اب ہم آتے ہیں گرامر کی طرف۔ گرامر میں آج ہم وہ سب، آپ سب، میں، ہم سب، ان الفاظ کے لیے عربی کے الفاظ سیکھیں گے۔ یہ سب بھی ان کی محبت کے لیے ہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ نے ہر انسان کو کسی نہ کسی مقصد سے یہاں بھیجا ہے، اور اللہ نے انسان کو جتنی کوالٹیز دی ہیں اور جو صفات دی ہیں وہ کیونکہ اسی نے دی ہیں، تو ایک انسان جو ان کا سب سے بہتر استعمال کر سکتا ہے ان کوالٹیز کا، ان صفات کا، وہ یہ کر سکتا ہے کہ ان صفات کو لوگوں کی خیر خواہی کے لیے استعمال کرے، ان کو نفع پہنچانے کی کوشش کرے، اور اپنی ذات کو مٹا کے اوروں کے لیے کچھ کر کے چلا جائے، کہ جو اللہ نے مجھے کوالٹیز دی ہیں وہ کوالٹیز صرف ان کو، ہر مسلمان کو اللہ نے پوری دنیا کے لیے بنایا ہے، ٹھیک ہے۔ یہی وجہ تھی کہ صحابہ کرام حالانکہ مدینے میں رہ رہے تھے، وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت بھی ان کو مل رہی تھی، اور وہ کیوں چھوڑتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کو، لیکن ساری انسانیت کی خاطر وہ پھیل گئے پوری دنیا کے اندر۔ امیر المؤمنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، ہر شخص کو اس کی اچھی یا بری نیت کے مطابق اچھا یا برا بدلہ ملے گا۔